السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وأكبره تكبيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال بھئی یہ سامنے کھڑے نہ رہو پیچھے بہت بڑا مجمع ہے جنہیں دیکھنے میں دقت پیش آئے گی یہاں سامنے کوئی کھڑا نہ رہے دائیں بائیں ہو جائیں میرے محترم بھائیو دوستو آپ اتنی گرمی میں بیٹھے ہوئے ہیں اس کا صلہ آپ کو اللہ دے گا اپنے خزانوں سے اور بڑی دور دور سے لوگ تشریف لاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنے خزانوں سے بے شمار
بہترین جزا نصیب فرمائے، جو اپنے گھروں کی عید کو چھوڑ کر سینکڑوں کلومیٹر کا سفر کرتے ہیں اور یہاں تشریف لاتے ہیں. ہم آپ کی نہ مہمان نوازی کر سکتے ہیں نہ قدردانی کر سکتے ہیں. وقت کی قلت اور آپ کا آنا تو اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ اس کے شایان شان ہم آپ کا استقبال کریں. آپ سب ہمارے مہمان ہیں. ہم آپ کے اس سارے صلے کو اللہ کے سپرد کرتے ہیں. اللہ آپ کو اس کا بہترین صلہ دے. آمین. جس ذات کے لیے بیٹھے ہیں اس کا علم کامل ہے، اس کی قدرت کامل ہے، اس کی طاقت کامل ہے، اس کے خزانے بھرے ہوئے ہیں. اس کے خزانوں کی نہ کوئی ابتدا ہے نہ کوئی انتہا ہے. وہ آپ کے پسینے کے ایک ایک قطرے کو دیکھ رہا ہے، اس کے وزن کو جانتا ہے، آپ کے جسم میں پیدا ہونے والی گرمی کو جانتا ہے، حبس کو جانتا ہے. اس سب کا وہ وزن کر کے قیامت کے دن آپ کو دکھا دے گا. وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّن خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ. ایک رائی کے دانے کے برابر کوئی خیر ہے یا شر ہے میرا اللہ ہمارے سامنے کر دے گا، اور اللہ سے بڑا کوئی قدردان نہیں ہے. ہم اسی اللہ کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں. ایک مہینہ اسی کے لیے اللہ کے بندوں نے بھوک کو برداشت کیا، پیاس کو برداشت کیا. ایک مہینہ اسی کے لیے عشاء کے بعد کھڑے ہو کر تراویح کو پڑھا. اسی کے لیے سحری میں اٹھ کر نفل پڑھ رہے ہیں، دعا مانگ رہے ہیں، کھانا کھا رہے ہیں، پھر اذان ہوتے ہی پانی کو چھوڑ رہے ہیں، روٹی کو چھوڑ رہے ہیں. شدید گرمی ہے، مزدور لوگ، کاروباری لوگ چھوٹے چھوٹے دکانوں پر بیٹھے ہوئے بھوک پیاس برداشت کرتے چلے جا رہے ہیں. یہ سب میرے اللہ کے خزانوں میں جمع ہو رہا ہے، اور اللہ اپنے خزانوں میں بے مثال لا محدود ہے. اللہ اپنی ذات میں بے مثال لا محدود ہے. اللہ اپنی ہستی، اپنے علم، اپنی قدرت، اپنی طاقت، اپنی حیبت، اپنی کبریائی، اپنی جبروت، اپنی ہر ہر صفت میں بے مثال ہے، لا زوال ہے، باکمال ہے، اول ہے، اس سے پہلے کچھ نہیں، وہ آخر ہے، اس کے بعد کچھ نہیں، وہ بلند و بالا ظاہر ہے، اس کے اوپر کچھ نہیں، وہ باطن چھپا ہوا ہے، اس سے چھپی کوئی چیز نہیں. سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. میرے بندو تم میری تسبیح پڑھو نہ پڑھو، یہ کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑھ رہی، تسبیح پڑھ رہی، تسبیح پڑھ رہی. اور سبح ہمیں ایک معنی تسبیح پڑھنا ہے، اور ایک معنی ہے کہ وہ ایسی تسبیح پڑھتے ہیں کہ کبھی چپ نہیں کرتے. مسلسل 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 صحرا کے ریت کا ذرہ ذرہ اللہ سبحان اللہ کہہ رہا ہے، بارش کا ایک ایک قطرہ سبحان اللہ کہہ رہا ہے، ہوا کی اٹھنے والی لہروں میں ایک ایک لہر، اس لہر میں چلنے والی ہوا کا ایک ایک ذرہ وہ سبحان اللہ کہہ رہا ہے. یہ درختوں کا پتہ پتہ، پتوں میں چلنے والی رگیں رگوں میں چلنے والا، پانی پانی میں چلنے والا ایک ایک قطرہ اپنے اللہ کو یاد کر رہا ہے. نیچے پھیلی ہوئی جڑیں جڑوں کے ریشے، ریشوں کے ذرے ذرے کا ایک ایک حصہ میرے اللہ کو یاد کر رہا ہے. سمندر کی مچھلیاں وہ اس اللہ کو یاد کر رہی ہیں، دریا کی مچھلیاں اس اللہ کو یاد کر رہی ہیں، اڑنے والے پرندے، پر کھولنے والے، سمیٹنے والے، پھاڑنے والے جانور، پھاڑنے والے اور ڈسنے والے، پھنکارنے والے، چنگھاڑنے والے اور بھونکنے والے، دودھ دینے والے، نہ دینے والے، انڈے دینے والے، بچے دینے والے، رات کو نکلنے والے، دل میں نکلنے والے، زمین کے نیچے رینگنے والے کیڑے، ہوا میں اڑنے والے پرندے، اور چار پاؤں پہ دوڑنے والے، دو پاؤں پہ دوڑنے والے، چوبیس ٹانگوں پہ رینگنے والے، پیٹ کے بل رینگنے والے، سب میرے اللہ کو یاد کر رہے ہیں. کل کائنات گونج رہی ہے اس اللہ کی تسبیح سے. یسبح لہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. عزت حکمت والا، لہ ملک السماوات والارض، زمین آسمان کا بادشاہ، یحیی و یمیت، زندگی اور موت کا مالک، وهو علی کل
شيء قدير ہر چیز پر قادر مقتدر اکیلا بادشاہ ہے شریک کوئی نہیں اکیلا شہنشاہ ہے پارٹنر کوئی نہیں اکیلا شہنشاہ ہے بیوی کوئی نہیں اکیلا شہنشاہ ہے بچہ کوئی نہیں اکیلا شہنشاہ ہے وزیر کوئی نہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے مشیر کوئی نہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے مددگار کوئی نہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے کسی سے مدد نہیں لیتا اکیلا اللہ بادشاہ ہے کسی کوئی اس کی ضرورت نہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے کوئی اس کی حاجت نہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے کوئی اس کا زمان و مکان نہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے وہ شرق و غرب سے پاک ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے وہ شمال و جنوب سے پاک ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے رنگ بو شکلوں سے پاک ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جو موت سے پاک ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جو نیند اور اونگ سے پاک ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جو کھانے اور پینے سے پاک ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جو ہر حال حالات اس تک جاتے نہیں حالات اس پر اثر انداز نہیں ہوتے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جو فرشتوں پہ راج کرتا ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جو ہواؤں پہ راج کرتا ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جو آسمانوں پہ راج کرتا ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جس کے سامنے جبریل میکائیل بھی جھکے ہوئے ہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے جس کے سامنے اسرائیل اسرافیل جھکے ہوئے ہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے جس کے سامنے آسمان سجدے میں ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جس کے سامنے عرش فرش لوح قلم کرسی جھکے ہوئے ہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے جس کے سامنے جس کو سورج چاند ستارے سیارے سجدہ کرتے ہیں الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ الا له الخلق والامر تبارك الله رب العالمين سورج اس کا غلام ہے چاند اللہ کا غلام ہے تارے اللہ کے غلام ہیں یغشی اللیل النہار دن اللہ کا غلام ہے رات اللہ کی غلام ہے الم نجعل الارض مہادا زمین کا فرش میرے اللہ نے بچھایا والجبال اوتادا پہاڑوں کو کیل بنا کے میرے اللہ نے گاڑا وخلقناکم ازواجا مجھے تجھے جوڑا جوڑا مرد عورت اللہ تعالیٰ نے بنایا وجعلنا نومکم سباتا نیند اللہ لے کر آیا وجعلنا اللیل لباسا رات کا پردہ اللہ نے پھیلایا وجعلنا النہار معاشا دن کو کاروبار کے لیے اللہ نے بنایا وبنینا فوقکم سبعا شدادا اوپر سات آسمان اللہ نے بنایا وجعلنا فیہا سراجا وہاجا اس میں سورج کو میرے اللہ نے چمکایا وانزلنا من المعصرات ماء فجاجا بادلوں کو میرا اللہ لے کر آیا الم تر ان اللہ یزجی سحابا کون ہے بادلوں کو لاتا کون ہے انہیں جمع کرتا ثم یؤلف بینہ پھر کون ہے بارش کو برساتا وانزلنا من المعصرات ماء فجاجا کون ہے جو بارش کو برساتا ہے اللہ ہے وہ اللہ ہے وہ اللہ ہے انا سببنا الماء صبا تیرا رب بارش کو انوکھے انداز میں برساتا ہے ثم شققنا الارض شقا پھر تیرا رب انوکھے انداز میں زمین کو پھاڑتا ہے فانبتنا فیہا حبا وعنبا وقضبا وزیتونا ونخلا وحدائق غلبا غاتیتا وابا متاعا لکم ولانعامکم پھر تیرا اللہ ہے جو اس میں سے دانے نکالتا ہے ہل نکالتا ہے انگور نکالتا ہے کھجور نکالتا ہے چارہ نکالتا ہے پھر اس میں سے اخرج منہا ماءہا پانی نکالتا ہے ھذا عذب فرات میٹھا نکالتا ہے وھذا ملح اجاج کڑوا پانی بنایا میٹھا پانی بنایا ومن کل تاکلون لحما طریا میٹھے پانی میں مچھلی کو چلایا کڑوے پانی میں مچھلی کو چلایا وتستخرجون حلية تلبسونها صدف میں پانی کا قطرہ ڈالا اس کو پانی کے نیچے پہنچایا پھر اس کو موتی بنایا پھر موتی بنا کے باہر نکالا پھر زیور بنا کے تمہارے گلے کا ہار بنایا حکیموں کی دواؤں کے لیے استعمال فرمایا پھر میرا اللہ جل جلالو ہے جو زمین کو خوبصورت بناتا ہے رنگ و بو سے بھرتا ہے پہاڑوں کو برف سے ڈھک دیا کسی کو درختوں سے ڈھک دیا اوپر پہاڑوں کی برف کو سورج سے پگھلایا پھر
ندی نالوں کی شکل بنائی پھر دریا کی شکل بنائی پھر دریا کو سمندر کی طرف چلایا پھر سارے دریاؤں کو سمندر میں ڈالا پھر اوپر سورج کی آگ کو برسایا پھر اس سے بخارات کو اٹھایا ان بخارات کو پھر ہوا میں پھیلایا پھر اس پر اپنے امر کو ڈالا پھر اسے بادل کی شکل دی پھر اس میں پانیوں کو بھرا پھر اسے قطرہ قطرہ کر کے زمین پر برسایا ذلکم اللہ ربکم الحق یہ ہے زمین آسمان کا شہنشاہ اکیلا اللہ اکیلا اللہ اکیلا اللہ اکیلا شہنشاہ میرے رب کی روزہ میرے نبی میرے اللہ کی روزانہ تعریف فرماتے ہیں اللہم انت احق من ذکر و احق من عبد و انصر من ابتغی و ارعف من ملك و اجود من سئل و اوصى من اعطى انت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك كل شيء هالك الا وجهك لن تطاع الا باذنك ولن تعصى الا بعلمك تطاع فتشكر وتعصى فتغفر اقرب شهيد وادنى حفيظ حلت دون النفوس اخذت بالنواصي كتبت الاثار ونسخت الاجال القلوب لك مفضيه والسر عندك علانيه الحلال ما احللت والحرام ما حرمت الدين ما شرعت والأمر ما قضيت الخلق خلقك والعبد عبدك أنت الله الرؤوف الرحيم یہ میرے نبی روز اللہ کی تعریف فرماتے تھے روز اپنے غلام ہونے کا اعتراف کرتے تھے اپنے عبد ہونے کا اعتراف کرتے تھے اپنا بندہ ہونے کا اعتراف فرماتے تھے اور ڈنکے کی چوٹ پر فرماتے تھے تیرے سوا کوئی نہیں جسے پکاروں اور جب میرا نبی اللہ کے سوا کسی کو نہیں پکارتا اللہ کے واسطے صرف اللہ کو پکارو صرف اللہ کو پکارو صرف اللہ کو پکارو جنہیں اللہ نے پیدا کیا جنہیں اللہ نے موت دے دی جنہیں اللہ نے قبروں میں سلا دیا اور وہ اللہ جو زندہ وہ اللہ جو موت سے پاک وہ اللہ جو زوال سے پاک وہ اللہ جو ہر عیب سے پاک وہ اللہ جو شہرک سے قریب وہ اللہ جو میری زور کی سنے وہ اللہ جو میری آہستہ آہستہ سنے وہ اللہ جو میں نے زبان بند کی تالوں سے لگا لی میں خود نہیں سن رہا کانوں سے میں کیا کہہ رہا ہوں محسوس کر رہا ہوں سن نہیں رہا ہوں اور میرا اللہ اسے بھی سنتا ہے سر میری نہیں سنتا وہ چونٹی کی پکار سنتا ہے وہ پتنگی کی پرواہ کی پکار سنتا ہے وہ ٹڈے کی پکار سنتا ہے وہ پروانے کی پکار سنتا ہے وہ تتلی کی پکار سنتا ہے وہ مچھر کی پکار سنتا ہے وہ مکھی کی پکار سنتا ہے وہ سانپ کی پھنکار سنتا ہے وہ شیر کی دھاڑ سنتا ہے وہ ہاتھی کی چنگھاڑ سنتا ہے وہ زمین کے اندر چلنے والے کیڑوں کی پکار فریاد سنتا ہے وہ مچھلیوں کی پکار فریاد سنتا ہے وہ اتنا دور ہے کہ نہ نظر آئے نہ خیال پہنچے لا تخالطه الظنون لا تخالطه الظنون اتنا دور ہے کہ خیال بھی نہ جا سکے اور جب وہ اتنا دور ہے کہ خیال نہ جا سکے اسی وقت سبحان اللہ سبحان اللہ اسی وقت جب وہ اتنا دور ہے کہ خیال بھی نہ جا سکے اسی وقت وہ اتنا قریب ہے کہ میری شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے میری شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید میرے بھائیو لا الہ الا اللہ کہنے والے ہو لا ہر چیز کی نفی کر دیتا ہے ہر چیز کو مٹا دیتا ہے ہر چیز پہ رندہ پھیر دیتا ہے الا اللہ صرف اللہ آگے بھی اللہ پیچھے بھی اللہ دائیں بھی اللہ بائیں بھی اللہ آسمانوں پہ بھی اللہ زمینوں پر بھی اللہ سمندروں پہ اللہ کا راج ہواؤں پہ اللہ خشکیوں پہ اللہ پہاڑوں پہ اللہ تری پہ اللہ اسے کہیں آنے کے لیے آنا نہیں پڑتا جانے کے لیے جانا نہیں پڑتا شہرک سے زیادہ قریب میں نے ادھر دیکھا مجھے یہ نہیں نظر آ رہے میں نے ان کو دیکھا مجھے یہ نہیں نظر آ رہے میں نے آگے دیکھا مجھے پیچھے نہیں دکھائی دے رہا میں نے ان کو دیکھا مجھے آگے نظر نہیں آ رہا میرا اللہ آگے بھی دیکھتا ہے پیچھے بھی دیکھتا ہے دائیں بھی دیکھتا ہے بائیں بھی دیکھتا ہے اس کے لیے نہ کوئی آگاہ ہے نہ پیچھے ہے نہ دائیں ہیں بائیں ہر چیز ایسے کھلی کتاب کی طرح اس کے سامنے ہے خزانے بھرے ہوئے ہیں
خزانے بھرے ہوئے ہیں خزانے بھرے ہوئے ہیں سخی اس کا نام ہے جواب اس کا نام ہے الرحمن اس کا نام ہے الرحیم اس کا نام ہے الملک القدوس اس کا نام ہے السلام المؤمن اس کا نام ہے المحیمن العزیز الجبار المتکبر اس کا نام ہے الخالق البارئ المصور اس کا نام ہے الغفار القہار الوہاب اس کا نام ہے الرزاق الفتاح اس کا نام ہے العلیم القابض اس کا نام ہے الباسط الخافض اس کا نام ہے الرافع المعز المذل اس کا نام ہے الحکم العدل اس کا نام ہے اللطیف الخبیر اس کا نام ہے الحلیم الغفور اس کا نام ہے العلی الشکور الکبیر اس کا نام ہے عالم الغیب والشہادت الکبیر المتعال اس کا نام ہے الواجد الماجد اس کا نام ہے الواحد الاحد اس کا نام ہے الصمد القادر اس کا نام ہے الباعث الشہید الوکیل الحق الوکیل القوی اہل فیض المقیل اس کا نام ہے القوی المتین میرے اللہ کا نام ہے الحمید الموصی میرے اللہ کا نام ہے المبد المعید میرے اللہ کا نام ہے الواجد الماجد میرے اللہ کا نام ہے الواحد الاحد میرے اللہ کا نام ہے الصمد القادر میرے اللہ کا نام ہے المحیی الممیت میرے اللہ کا نام ہے القادر المقتدر میرے اللہ کا نام ہے المقدم والمؤخر میرے اللہ کا نام ہے الاحد الصمد میرے اللہ کا نام ہے الاول الاخر میرے اللہ کا نام ہے الظاہر الباطن میرے اللہ کا نام ہے الوالی المتعال میرے اللہ کا نام ہے البر التواب میرے اللہ کا نام ہے المنتقم العفو الرؤوف میرے اللہ کا نام ہے مالک الملک ذو الجلال والاکرام میرے اللہ کا نام ہے المقسط الجامع الغنی المغنی میرے اللہ کا نام ہے المانع الدار النور الہادی میرے اللہ کا نام ہے الباقی الوارث الرشید الصبور النور الحنان المنان میرے اللہ کا نام ہے ذالکم اللہ ربکم الحق یہ ہے اللہ پانی منگدا پیا یار اچھا اچھا یہ اللہ ہے اس اللہ کو چھوڑ کر اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق سے مانگنا تو لا الہ الا اللہ کہاں گیا جسے موت نہیں آئی جس کے خزانے بھرے ہوئے جو شاہ کوئی ہے کائنات میں جو شاہرخ سے زیادہ قریب ہو کوئی ہے کائنات میں جس کے خزانے بھرے ہوئے ہوں کوئی ہے کائنات میں جسے دینے کے لیے کہیں سے نہ لینا پڑے کوئی ہے کائنات میں جو ایک پل میں انسانوں کی سنے گونگے کی سنے جن کی سنے بہرے کی سنے انسان کی سنے فرشتوں کی سنے عرش والوں کی سنے فرش والوں کی سنے کوئی ہے کائنات میں جو ایک وقت میں مشرق والوں کی سنے مغرب والوں کی سنے شمال والوں کی سنے جنوب والوں کی سنے کوئی ہے کائنات میں جو اسی وقت میں مچھلیوں کی سنے پتنگوں کی سنے پروانوں کی سنے تتلی کی سنے ٹڈی کی سنے مچھر کی سنے مکھی کی سنے کوئی ہے کائنات میں جو ایک ہی وقت میں بچھو کی سنے چوہے کی سنے بلی کی سنے بکرے کی سنے گائے کی سنے بیل کی سنے بھینس کی سنے گھوڑے کی سنے کوئی ہے کائنات میں جو مچھلیوں کی سنے دریا کی مچھلی پہاڑوں کے جھیلوں کی مچھلی سمندر کی مچھلی کوئی ہے کائنات میں جو درخت کے ایک ایک پتے کی سنے ایک ایک ٹہنی کی سنے ایک ایک شاخ کی سنے کوئی ہے کائنات میں جو سات بر اعظم میں پھیلے ہوئے صحراؤں کے ایک ایک ذرے کی سنے بارش کے ایک ایک قطرے کی سنے بادل کے ایک ایک ٹکڑے کی سنے ہوا کے ایک ایک جھونکے کی سنے سمندر کی ایک ایک موج کی سنے بلبلے کے پھٹنوں کی آواز سنے بادل کی گرج چمک تو بڑی بات ہے جو بلبلے کے پھٹنے کی آواز سنے جو مچھر کے پر کی آواز سنے جو مکھی کے پر کی آواز سنے جو زمین کے اندر رینگنے والے کیڑوں کے چلنے کی آواز سنے ان کی فریاد سنے وہ ایک ہے وہ ایک ہے وہ اکیلا ہے وہ اکیلا ہے وہ اللہ ہے وہ اللہ ہے وہ اللہ ہے
ایک ہی ہے بندگی کے قابل احق من عبد ایک ہے یاد کے قابل احق من ذکر ایک ہے پکارے جانے کے قابل وہ اللہ لا ساری کائنات پہ پھیر کرنے کا لا الہ الا اللہ ایک اللہ تیرے آگے بھی تیرے پیشے بھی تیرے دائیں بھی تیرے بائیں بھی تیری آنکھوں میں اس کی قدرت تیرے ہاتھ کی حرکت میں اس کی قدرت تیرا ناخن بتاتا ہے کہ اللہ تیرے ساتھ ہے تیرا بال بتاتا ہے اللہ تیرے ساتھ ہے دو انچ کی بولنے والی زبان بتاتی ہے اللہ تیرے ساتھ ہے جسم کا رواں رواں بتاتا ہے اللہ تیرے ساتھ ہے گھٹنوں کا مڑ جانا کوہنی کا یوں حرکت کرنا یہ بتاتا ہے اللہ تیرے ساتھ ہے نوالے کا تیرے منہ میں جانا دانتوں کا چبانا زبان کا لعاب اور لے کر اس کو پیٹ میں لے جانا اسے غذا بنانا اسے گندگی بنا کر باہر نکالنا غذا بنا کے جسم کو پہنچانا یہ بتاتا ہے کہ اللہ تیرے ساتھ ہے تجھے نیند دینا نیند میں کروٹیں دینا بتاتا ہے کہ اللہ تیرے ساتھ ہے صرف مجھے نہیں جانتا جو مر گئے جو مٹی ہو گئے جو جل گئے جو راکھ ہو گئے ہواؤں میں اڑ گئے ایک ایک ذرہ میرے اللہ کی نظر میں بھائیو اللہ سے دوستی لگا لو ایک اللہ علیس اللہ بکاف عبدا اللہ کہتا ہے میں ایک اللہ کافی کوئی نہیں کسی اور دی لوڑ ہے میں ہوں تو وقت بھی کسی اور دی لوڑ ہے اللہ تو پیچھے کسی اور دی لوڑ رہ گئی ہے او میں جو تھوڑے نال ہاں تھوڑی شاہ راگ تو تھوڑے نیڑے ہاں سمدا بھی نہیں ہاں کھاندا بھی نہیں ہاں پیندا بھی نہیں ہاں موت تو بھی پاک ہاں کھاون تو بھی پاک ہاں بیوی بچیاں تو پاک تے مینوں چھڈ تے میرے بنائے بندیاں دے اُتے ڈاندے پئے ہو تہاڈا لا الہ الا اللہ کتھے گیا جو لا کہا وہ لا ہوا جو لا کہا وہ لا ہوا وہ لا دی اس میں لا ہوا جز لا ہوا کل لا ہوا پھر کیا ہوا اللہ ہوا لا الہ الا اللہ کے بعد کسی مخلوق کو پکارو تو کلمے علی چاستن ہے چھولیاں دا وڈ ہو گیا کلمہ نہ ہویا چھولیاں دا وڈ بن گیا یہ کون سی توحید ہے یہ کون سا لا الہ الا اللہ ہے جو کبھی کسی کے آگے جھکائے کبھی کسی کے آگے جھکائے سب سے کٹ اور اللہ سے جڑ اللہ کے خزانے اللہ کی بادشاہی اللہ کی شہنشاہی اللہ کی قدرت آم کا موسم ہے کوئی ہے ایسا آم انہوں میٹھا کر دے کوئی رس بھر دے وے کوئی رنگ بھر دے وے کوئی بوٹا بنا دے وے کوئی پھل لا دے وے کوئی بور لا دے وے کوئی اسے کوئی میں پائی آئی اپنے باغ جا کے شکر دو من چاہتے آمب نو دتی بے تو ہن میٹھا ہو جا میں پانی شربت گھول کے دتا ہی بھیا روح افزا تینوں دینا پیا چونسا ہن تو میٹھا ہو جا کون میٹھا کرتا ہے کون رس بھرتا ہے کون رنگ بھرتا ہے کون ذائقے بھرتا ہے کون خوشبو بھرتا ہے کس نے انار کو تہ در تہ لپیٹا کس نے دانے دانے کو الگ کر کے دکھایا کس نے اس کو پیکنگ کر کے دکھایا کس نے انگور کا گچھا بنا کے دکھایا کس نے مالٹے سنتروں کی کاشوں کو بنا کے دکھایا اور اس کے دو کاغذوں میں رس کو بھر کے دکھایا کوئی ہے نہیں ایک ہے اللہ ایک ہے اللہ ایک ہے اللہ لا الہ الا اللہ جو لا کہا وہ لا ہوا وہ لا بھی اس میں لا ہوا جز لا ہوا کل لا ہوا پھر کیا ہوا اللہ ہوا اللہ کے سامنے جھکو اللہ سے مانگو اللہ کے آگے جھولی پھیلاؤ کہیں آخیا ساڑی سن رہا نہیں کہیں آخیا امن یجیب المضطر اذا دعا او تو پہ آندا کون ہے جڑا تہاڈی صرف سندا ہے اور کوئی تہاڈی سندا ہی نہیں کلا میں ہی سننا ساڈی سندا نہیں او کس پاگل نے کہا ہے تہاڈی نہیں سندا کہ آخیا قرآن تو ود گئی کوئی گل کوئی قرآن تو ٹپ کے گل کریں دے پے ہو ساڈی تا سندا نہیں کدی انہوں سناؤ تو صحیح کدی سناؤ تو صحیح زبان سارا دیں گال کٹے نہ کسی دی ماں چھڑو نہ کسی دی بہن چھڑو اکھ سارا دیں حرام ویکھے کان سارا دیں حرام سنے سارا دیں دکانہ تے بہ کے جھوٹ دی رات کر دے کالی تو وہ تاکہ ساڑی سندا نہیں اللہ دی قسم وت بھی سندا ہے
وہ اپنے گناہگار دی بھی سندا ہے میرے نبی آکھیا اپنی روٹی حلال کر ایک صحابی آیا یا رسول اللہ اريد ان تستجاب دعوتي میں چاہتا ہوں میری دعائیں قبول ہوں دھیان نال سنیا ہے ساڈی سندا نہیں یا رسول اللہ میرا دل ہے اللہ میری ہر دعا سنے آپ فرمایا اشتن من اکل الحرام تستجب دعوتك حرام چھڑ دے تیری ہر دعا قبول اس حرام چھڑ دے امام شیر بازار والے جھوٹ بولنا چھڑ دے میں اے سارے پاکستان دے تاجر جھوٹ بولنا چھڑ دے میں مزدور مستری جھوٹ بولنا چھڑ دے میں ریڑی آلے تو لے کے تے توڑ بادشاہ تھا سب جھوٹ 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 سچ بول امانت داری کر تے حلال کھا وطن و عیمی نہ کرنا پوسی ایم تو صرف یا اللہ آکسیں تے بوئے کھل جاسے تو ایک کر یا اللہ آکسیں ارشان تے این تھل تھلی مجس این دا حق ماریا این دی عزت برباد کی تھی مانو ماں ماں جائی حسنو زلیل کی تھا پیو دا گلوین نپیا پیو نو گالی ماں نو دھکے گرامانال ظلم زیادتیاں زمین آتے قبضے ہائے پر اللہ دی قسم ہے این دے باوجود ہوئے اللہ سن دا ہے تو ہی کر یوں سنا سائی میرا رب کہتا ہے اور مجھے پتا ہے تم سارے متقی نہیں بن سکتے لہذا مجھ سے کام کروانا نا ایک کر لو ایک صرف ایک کام کرو کہ ایک واری میں نے رو کے بھی کھا دوں میں کر چھٹ سکتا ایک کر میرے سامنے رو تا صحیح آو تا صحیح سخی سخی میرے نبی نے فرمایا اللہ الاجود الاجود سب سے بڑا سخی اللہ ہے وانا اجود ولد آدم پھر میرے اللہ کے بعد تمہارا نبی سب سے بڑا سخی ہے لہذا بھائیو لا الہ الا اللہ اللہ سے جڑو اللہ سے جڑو اللہ سے جڑو اللہ سے جڑنے کا راستہ کیا ہے اللہ کو ڈھونڈنے کا راستہ کیا ہے اللہ کو پانے کا راستہ کیا ہے اللہ کو راضی کرنے کا راستہ کیا ہے اللہ کو ساتھ لینے کا راستہ کیا ہے اللہ کی جنت کو لینے کا راستہ کیا ہے اللہ کی دوزخ سے بچنے کا راستہ کیا ہے دعائیں قبول کرنے کا راستہ کیا ہے دنیا میں دکھ مصیبت سے بچنے کا راستہ کیا ہے برکت والا رزق کا راستہ کیا ہے محبتیں لینے کا راستہ کیا ہے عزت لینے کا راستہ کیا ہے جہنم سے بچنے کا راستہ کیا ہے دنیا کی ذلتوں سے بچنے کا راستہ کیا ہے پریشانیوں سے بچنے کا راستہ کیا ہے کھو کھڑیاں تو بچن دا راہ کی ہے ایک ہی راستہ ہے ایک ہی راستہ ہے ایک ہی راستہ ہے جیسے اللہ ایک ہے جیسے اللہ ایک ہے جیسے اللہ ایک ہے جیسے اللہ ایک ہے راستہ بھی ایک ہے راستہ بھی ایک ہے راستہ بھی ایک ہے راستہ بھی ایک ہے وہ ہے محمد الرسول اللہ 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 کلمے کے ساتھ جوڑا کلمے کے ساتھ جوڑا کلمے کے ساتھ جوڑا میرے محبوب میرے آپ کے آقا معراج پہ اللہ سے ہم کلام ہیں آنکھیں دیدار کر رہی ہیں زبان بات کر رہی ہے موسیٰ علیہ السلام تے تجلی پئی بے ہوش ہو کے ڈٹھے پتہ نہیں کدا ہوش آیا اور میرے نبی پر تجلی نہیں پڑی سارے پردے ہٹ کر چہرہ مبارک سامنے ہے اور اللہ اور حبیب اللہ آمنے سامنے ہے اللہ اور حبیب اللہ آمنے سامنے ہیں اللہ اور حبیب اللہ آمنے سامنے ہیں اور اللہ شہنشاہ کائنات کہتا ہے السلام علیکہ ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ اے میرے محبوب آپ کا رب آپ کو سلام پیش کرتا ہے وہ کیا ہستی ہے وہ کیا ہستی ہے وہ کیا ذات ہے جسے بنانے والا کہے تیرا رب تجھے سلام پیش کرتا ہے وہ کیا مقام ہے کیا مقام ہے سات آسمان سکڑ گئے پہلے آسمان پہ آدم علیہ السلام پھلاں دے ہار لیتے کھلوتے دوے آسمان تے عیسیٰ یحییٰ زکریہ علیہ السلام پھلاں دے ہار لیتے کھلوتے تری آسمان تے یوسف علیہ السلام چوتھے تے ادریس علیہ السلام پنجویں تے ہارون علیہ السلام چھویں تے موسیٰ علیہ السلام ستویں تے ابراہیم علیہ السلام تے سدرۃ المنتہیٰ تے جبریل بھی کھلو گیا جی اگا میرے کول ویزا کوئی نہیں ویزا نہیں ہوندا ویزا کوئی نہیں بھائی نہیں جا سکتا یا رسول اللہ اگا میرے کول تو ویزا کوئی نہیں میں کیوں تو میں تو سڑ جاؤں نا ہوں اگا تسا جانو تو رب جانے پھر سدرۃ المنتہیٰ سے اوپر اللہ نے اپنے حبیب کو اٹھایا ہے
کس شان سے اٹھایا ہے، کہاں تک پہنچایا ہے، فکان قاب قوسین او ادنا، اتنا قریب کیا کہ سارے قرب سارے فاصلے مٹ گئے، او ادنا اس سے بھی زیادہ قریب کیا، سدرۃ المنتہا پیچھے رہ گیا، میرے رب کا عرش اے آج وہ جھوم رہا ہے، کیا جلدہ دے مابو میرے تے پیر رکھنا ہے، میرے تے پیر رکھنا ہے، آج وہ دیو موجہ لگی ہوئے ہیں، آج وہ تو بھی خوشی نال تمال پائی ہوئی ہے، کیا میرے تے میرے محبوب دے پیر لگنے ہیں، یہ پہلی ہستی جن کے قدم عرش پر پڑے ہیں، پھر پہلی ہستی ہے جن کے لیے 70,000 نور کے پردے ہٹ، پھر یہ پہلی ہستی ہے جسے اللہ نے سامنے آ کر کہا آپ کا رب آپ کو سلام پیش کرتا ہے، یہ ہے اللہ کو پانے کا راستہ، یہ ہے اللہ کو پانے کا راستہ، یہ ہے اللہ تک پہنچنے کا راستہ، یہ ہے اللہ کو ڈھونڈنے کا راستہ، یہ ہے اللہ کو راضی کرنے کا راستہ، محمدی بنو، محمدی بنو، محمدی بنو، محمدی بنو، اب پولیس والا نظر نہیں پہ ہم دار کہ پولیس والا ہے، کیوں میں پتہ لگے نہیں پولیس والا ہے، کھلوتا ہے اور کیوں میں پتہ لگا ہے پولیس والا ہے، وردی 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 تو پتہ لگا پولیس والا ہے، بامے خفیہ پولیس والے ہوں جمیں بیٹھے ہوں میں چھوٹے کپڑے ہیں، یہ وردی سے پتہ چلا ہے پولیس والا ہے، میرے اللہ نے میرے نبی کی ایک وردی ہمیں دی ہے، پاؤ گے تو محمدی نظر آؤ گے، نہیں تھا کیا مال دیں کیا مطلب دیں، اگلے شعبے سے ناپ لینا تو کون ہے، یہ میں محمد ہوں، چل دفاع تو کتوں آ گیا محمد، ہے لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے اور محمد الرسول اللہ ویزا ہے، لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے جنت کا اور محمد الرسول اللہ ویزا ہے جنت کا، ہمیں حج جو میرے علاقے دے لوگ ڈھیر بیٹھے ہو باہر ہوں تھوڑے ہی ہم دن اپنے بیٹھے ہو، میں تو اڑنال دھوکھا کی میں کس نال کلی دھوکھا نہیں کیتا، میں تو اڑنال کیوں کراں، میری ماں دی قبر اسے زمین وچ، میرے پیو دی، میری ست پشتاں دی قبر اس مٹی دے وچ، میں تو اڑنال غلط کیوں بولاں، میں تو اڑو حج جڑے نا، محمدی بن جاؤ، محمدی بن جاؤ، محمدی بن جاؤ، اے فرقیاں تو اتے آ جاؤ، اے فرقیاں تو اتے آ جاؤ، اساں نو مار چھڑیا ہے، اساں نو اگلا دتی ہے، اے سب تو وڈے دشمن ہیں، اے دھماکے کرن والےاں تو وڈے دشمن ہیں، اے دہشت گردی کرن والےاں تو وڈے دشمن ہیں، جڑے امت نو پاڑ پاڑ کے سنی اے وہابی اے بریلوی اے دیوبندی اے شیعہ اے سنی، نہیں میں مسلمان ہوں، میں اپنے نبی کا امتی ہوں، تسی اپنے عقیدیاں تے رہو جو تھوڑا ہے، میں کدی چھیڑیا ہے، لیکن امت بن کے چلو، امت بن کے چلو، اینوں مسافہ نہیں کرنا، نکاح تروٹ ویسی، اینوں مگر نماز نہیں پڑھنی، نکاح تروٹ ویسی، تو کوئی ایڈا کچا دھاگا ہے صرف مسافہ کریں تروٹ جاتا ہے، کوئی شرم کرو، کوئی اللہ نو جان دیونی ہے، اللہ دے سامنے کھلونا ہے، تے تسی وی ایڈے کملے ہو، نہ تو انہوں پتہ قرآن کی ہے، نہ تو انہوں پتہ میرے نبی دی زندگی کی ہے، میرے نبی دی سیرت کی ہے، ایتھے بھائی کہ جو مرضی اگلا بولی جاوے، ایک زمیندار بڑا، میری عادت تھی پہلے بہت زیادہ قرآن پڑھنے کی اور احادیث پڑھنے کی، مینو آخن لگا اے مولانا صاحب اے عربی اپنے کو بنا کے ٹھوکی جاندے ہو یا سچی مچی پڑھتے ہو، اے عربی اپنے کو بنا کے ٹھوکی جاندے ہو، کوئی ہے بھی صحیح گل، تو تمہیں پتہ کوئی نہیں ہے کہ میرا رب کیا کہہ رہا ہے، میرے نبی نے زندگی کیسے گزاری، میرے نبی کی سیرت کیا ہے، بیٹھنے والے نے تمہیں توڑ کے رکھ دیا، تمہیں آگ لگا دی، اس نے جیب بھری، اس نے پیسے کھڑے کیے اور تمہیں فرقوں میں بانٹ کے چلے گئے، اللہ کے واسطے، اللہ اس کے رسول کا واسطہ دیتا ہوں، جس رسول نے رو رو امت بنائی، جس نے اپنی نسل کو ذبح کر کے امت، تم حسین کے خون کا بدلہ کائنات دے سکتے، اہل البیت کے کربلا کے خون کا بدلہ ساری کائنات ذبح دے کے دے سکتے، کس منہ سے مرو گے اگر فرقہ واریت کا شکار ہو کر مر گئے، کس منہ سے میرے نبی کو منہ دکھو گے، تمہیں ان کے گھر کی قربانی بھول، صرف 10 دن رو پیٹ کے ختم، یہ صرف اس لیے آئی تھی قربانی کہ 10 دن رو پیٹ کے موقع بہ جاؤ، نہیں، زندگی کا تھارا بدلنے، تاریخ کا رخ بدلنے، اللہ کو منزل بنانے کا پیغام ہے کربلا،
کہ اللہ کو پانے کے لیے اولاد بھی ذبح ہو سکتی چھوٹے معصوم عبداللہ کے گلے کے بھی تیر پا آئے آئے کیا امتحان آیا ارے کتے تو بچے بھی ویک کے تر سمدا ہے بچہ بچہ ہی ہوں میں یہ تو میرے نبی کے نواز کا ساری اولاد ذبح ہو چکی ہے صرف ایک باقی رہ گیا عبداللہ انہیں بلوایا جاندی واری مل لو جاندی واری مل لو پر تقدیر امتحان لینے کے لیے تیار کھڑی تھی ان کا خیال تھا اس بچے نے کسے کیا کھڑا ہے دو سال کو سینے لگ چوم اور یہاں بٹھایا ہی تھا یہاں بٹھایا ہی تھا کہ کوفی لشکر سے ابن الموقل او دنا ابن الموقل وہ چھک کے تیر مارا سیدھا اے الگ ہے اس بچے کی ہائے بنانے کے لیے گردن ڈھلک گئی خون کا فوارا دونوں ہاتھوں میں لے کر یوں آسما ایسے کرتے ہیں اللہ تو راضی ہے تو بس ہر شے ٹھیک تو راضی ہے تو ہر شے ٹھیک امت بنو محمدی بنو فرقہ واریت کا شکار مت ہو دیوبندی رہے بریلوی بریلوی رہے شیعہ شیعہ رہے سنی سنی رہے وہابی وہابی رہے پر امتی تو بنو کیوں کفر دیاں توپاں کٹ لیاں جے کیوں کفر دیاں توپاں کٹ لیاں جے تم میرے علاقے کے لوگ ہو میں تمہیں دو نمبر ہی باتیں سنا سکتا میں نے اللہ کو جان دینی ہے میں نے اپنے دین کو نہیں بیچا امت بنو آج عید کا دن ہے یہاں سے امت بن کے اٹھو میرے نبی کے غلام بن کے اٹھو غلام مصطفیٰ بن کے اٹھو اپنا ظاہر بدلو اپنا باطن بدلو وردی پہنو اپنے نبی کی وردی میں آؤ اپنے نبی کی وردی میں آؤ اپنے نبی کی جذبہ بناؤ اپنے نبی کا معاف کرنا درگزر کرنا محبتیں دینا سینے سے لگانا جس نبی نے عبداللہ بن ابی جیسے کو سینے سے لگا کے رکھا ان بدبخت دا جنازہ پڑھا چھڑیا بت ان دے منہ وچ اپنا لواب پایا انہوں اپنا چولا دیتا کفن واسطے کہ شاید بخشیا جاوے نام مراد تے فرمایا میرے رب مینوں آکھے آئی جو تو 70 واری وی تو انہاں دے واسطے توبہ کرے میں معاف نہیں کرنا تو ان تستغفر لهم 70 مرۃ فلن یغفر اللہ لهم میرے نبی نے فرمایا اگر میرا رب مینوں آندا میرے محبوب تو 70 واری ایں دے واسطے توبہ کر میں معاف کر دیسا میں اس دا 70 واری جنازہ پڑھا دینا جو عبداللہ بن ابی جیسے کے لیے اتنی رحمت رکھ دو تم مسلمان ہو کر ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں نہیں پڑھتے یہ اللہ کے راستے کے مسافر جماعتیں کتنے لوگ ہیں جو ان کو مسجدوں سے نکال کے باہر دھکا دے دیتے ہیں گستاخ رسول آگئے یہ این گستاخ انتوات عاشقی تھے ہے اللہ کو پاؤ اللہ کو پاؤ پانے کا راستہ محمد الرسول اللہ پانے کا راستہ محمد الرسول اللہ پانے کا راستہ محمد الرسول اللہ ہم کلام آنکھیں دیکھ رہی ہیں کان سن رہے ہیں یا اللہ ابراہیم تیرے خلیل تھے موسیٰ تیرے کلیم تھے داؤد کے لیے لوہا نرم تھا سلیمان کے لیے ہوا تابے تھی عیسیٰ کے لیے مردہ زندہ تھے علیہ السلام یا اللہ میرے لیے کیا ہے یا اللہ میرے لیے کیا ہے فَمَاذَا جَعَلْتَ لِي تو میرے اللہ میرے اللہ میرے اللہ میرے حبیب کی اللہ نے کہا اَوَلَيْسَ قَدْ عَتَيْتُكَ أَفْضَلَ مِنْ ذَلِكَ كُلِّ میرے محبوب آپ کو وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا تینو وہ دیتا جڑا کینو نہیں دیتا وہ کی ہے کہ اللہ ذکرت اللہ ذکرت معی قیامت تک تیرا میرا نام کٹھا چلنا ہے وکھرا نہیں ہو سکتا لا الہ الا اللہ اگو پڑھو لا الہ الا اللہ اگو لا الہ الا اللہ اگو محمد الرسول اللہ میرے اللہ فرمایا میرے محبوب اے تیرا میرا نام کٹھا ہو گیا اے کدی وکھرا نہیں ہو سکتا اے سب تو وڈی دولت تیرے قدمہ تے نثار کر دیتی لہٰذا یہ پیغام ہے جو اللہ کو ڈھونڈنا چاہتا ہے محمدی بنے محمدی بنے محمدی بنے نام کی برکت اپنی جگہ ہے لیکن زندگی جب تک نہیں بدلے گا اللہ کو نہیں پا سکتا اللہ کو نہیں ڈھونڈ سکتا
اللہ کو پانے کا راستہ میرے محبوب کی مبارک زندگی ہے. بھائیو اس زندگی کو ڈھونڈو جس کا ایک فریضہ رمضان گزر گیا. لوگوں نے نمازیں بھی پڑھی روزے بھی رکھے ہن عید اچن آ گیا ہن وت اوے ڈھائی ٹوٹ رو تاکاں دی جوڑی تے بھوا دادام. اللہ کے واسطے نماز نہ چھوڑو اللہ کے واسطے نماز نہ چھوڑو اللہ رسول کے واسطے نماز نہ چھوڑو نماز نہ چھوڑو نماز نہ چھوڑو. میرے نبی کی آخری وصیت تھی الصلاه نماز نہ چھوڑنا نماز نہ چھوڑنا نماز نہ چھوڑنا. اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں نماز نہ چھوڑو نماز نہ چھوڑو. اگر اس میں روزہ میں گنجائش ہے بیمار ہو چلو مڑ بعد اچھا رکھ لیں مسافر ہیں بعد اچھا رکھ لیں. زکوٰۃ اج فرض ہوئی ہے 26 تاریخ نو اگلے سال دی 26 تاریخ تائیں جدا تاں پھر پویں زکوٰۃ دے چھڑی. زکوٰۃ اج حج اج فرض ہویا ہے ساری حیاتی اچ جداں کدی تیرا موقع بنے حج کر لیں. نماز آ گئی اے دی چھٹی کوئی نہیں اے دی چھٹی کوئی نہیں نماز دی چھٹی کوئی نہیں. اگر اس میں ذرا گنجائش ہوتی تو کربلا والوں کو حق تھا کہ اس دن ظہر کی نماز چھوڑ دیتے. 1438 سال میں ایسی نماز نہیں پڑھی گئی. نیا آئے ہائے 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 نہ ایسا ظلم ہوا نہ ایسی نماز کسی نے دیکھی. سورج ڈھلا میرے نبی کے نواسے نے زہر سے فرمایا شمر سے کہو نماز پڑھنے دے. تسی آدھے ہو پڑھی نہیں جاندی او جی مڑ دکان تے بیٹھے ہونے آئے جی اٹھے پے تو مڑ سمجھا کسی ہور دکان تو لے لے سن ساڈی روزی مر جاسی. وہ تیری روزی آسمان سے آتی ہے نیچے سے نہیں آتی اوپر سے آتی. زہر نے شمر سے کہا نماز پڑھنی اس نے کہا اسی نہیں پڑھ دے اپنی تھوڑی سر لاؤنا. انہوں نے آ کر کہا جی وہاں دن اسی نماز دی واسطے جنگ نہیں روکنی. فرمایا وت نماز دا میں نہیں چھڑ سکتا ادھے نماز پڑھو تے ادھے لڑائی کر. 1438 سال میں ایسی نماز نہ فرشتوں نے دیکھی نہ دھرتی نے دیکھی نہ آسمان نے دیکھی. پھر تو لمبے والا نماز نہ پڑھے. عبدالحکیم میاں چنو کچے خوب والا مخدوم پور والا ملتان سائیوال والا نماز نہ پڑھے. اس کے بعد بھی کوئی گنجائش ہے نماز چھوڑنے کی؟ اللہ سے جڑو غلام مصطفیٰ بن کر. اور میرے نبی نے دنیا میں آتے ہی پہلا کام کیا تھا آپ دنیا میں تشریف لائے. 9 بج گئے میں گل لمبی نہیں کر سکتا گرمی بھی بہت ہے. آپ دنیا میں تشریف لائے دائی نے ہاتھ سے لیا. سبحان اللہ بچہ پیدا ہوتا ہے آمل آتی ہے میرے نبی پیدا ہوئے خوشبو پیدا ہو گئے خوشبو. آپ کے جسم پہ آمل کوئی نہیں تھی پاک دھلے ہوئے. بچہ پیدا ہوتا ہے ختنہ باہر ہوتا ہے میرے نبی آئے ختنہ ماں کے پیٹ سے کروا کے آئے. بچہ پیدا ہوتا ہے اس کی ناف ماں کی آنت سے ملی ہوتی ہے باہر کٹی دیے. میرے نبی جب پیدا ہوئے تو ان کی ناف ماں کی آنت سے جدا تھی اندر ہی باہر کینچی نہیں لگن دیتی اپنے نبی نو. پاک خوشبودار نور پھیل گیا دائی شفا ادا نہ ہے یہ بچہ کیوں ہو جائے بچہ کیوں ہو جائے بچہ ماں دے نال لٹایا ہے ماں دے نال لٹایا ہے 15 منٹ گزرین 20 منٹ گزرین 10 منٹ گزرین اتنی کو عمر ہے جب پیچھے ہٹی تو میرے نبی نے یوں کروٹ بدلی اور پورا سجدے میں سر رکھ دیا. گوڈے بھی چال ہے ہاتھ بھی چال ہے تو سر دس نال سجدہ کر کے امدیا نال پہلا کم سجدہ کر کے ساری امت نو سنیا دیتا ہے سجدے لائے تے امدہ پہ چھڑیا جے نہیں. اڈا لما سجدہ کیتا ماں بھی ڈری جاوے دائی بھی ڈری جاوے لما سجدہ. اس بعد آپ نے سینہ چاہے اے ہاتھ دا آسرا لیا ہے سجی ہاتھ نو اتے کیتا ہے اے انگل سدھی کیتی اینج کیتا ہے تو سارے جہان چ نور ہی نور نور ہی نور نور ہی نور. پھر آپ ایسے گرے اور وہی معصوم بچہ ہے. میرے نبی سجدے لے کر آئے اور جاتے ہوئے اعلان کیا نماز نہ چھڑے جائے نماز نہ چھڑے جائے. اب بھائیو دوسرا کام کیا کرو؟ دو کام اور. زندگی میں سچ بولو جھوٹ نہ بولو.
سچ بولو جھوٹ نہ بولو سچ بولو جھوٹ نہ بولو چاہے تم دکاندار ہو تم زمیندار ہو تم سیاستدان ہو تم پولیس والے ہو تم وکیل ہو تم جج ہو تم مزدور ہو مستری ہو ریڑی والے ہو چھوٹے ہو بڑے ہو مرد ہے عورت ہے کاروباری ہے جھوٹ نہ بولو جھوٹ نہ بولو جھوٹ نہ بولو جھوٹ نہ بولو سچ بولو سچ بولو سچ بولو قرآن کہتا ہے جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ جھوٹوں پر اللہ کی لعنت میرا پاکستانی کہتا ہے جھوٹ دے بغیر تو روٹی نہیں بندہ بنا سکتا جھوٹ دے بغیر تو کم نہیں ٹر دے جھوٹ دے بغیر پولیس دی نوکری نہیں ہوندی جھوٹ دے بغیر وکالت نہیں ہوندی جھوٹ دے بغیر ماں مشیب بازار دکان نہیں چلدی جھوٹ دے بغیر زمیندار نہیں ہوندا لعنت ہے میرے اللہ کی ہر اس چیز پر جس پر جھوٹ کی لعنت ہو جس پر جھوٹ کی سیاہی ہو مسلمان میرے نبی نے فرمایا مسلمان ہر گناہ کر سکتا ہے جھوٹ کبھی نہیں بول سکتا دھوکہ کبھی نہیں دے سکتا بھائیو اللہ کے واسطے سچے بنو اور کسی کو دھوکہ نہ دو سچے بنو اور کسی کو دھوکہ نہ دو سچے بنو اور کسی کو دھوکہ نہ دو سچ بولو اور کسی کے ساتھ بددیانتی نہ کرو اللہ تمہاری 24 گھنٹے کی زندگی کو نماز بنا دے گا تمہاری دکان نماز تمہارا دفتر نماز تمہاری نوکری نماز تمہاری نماز بھی نماز اور تمہاری کمائی بھی نماز زمیندارہ نماز اور ریڑی نماز مل نماز حکومت صدارت وزارت سیاست رب ذوالجلال کی قسم سچا اور دیانت والا مسلمان وہ 24 گھنٹے کا نمازی بن جاتا ہے اس کا ہر عمل نماز بن جاتا ہے صرف 5 نماز دا محتاج نہیں رہ جاندا اس کا ہر عمل نماز بن جاتا ہے تو سچ کی نیت کرتے ہو نمازوں کی نیت کرتے ہو کسی کو دھوکہ تو نہیں دو گے آج کے بعد دیانتداری سے چلو گے نا رشتوں کی قدر کرو رشتوں کی قدر کرو رشتوں کی قدر کرو ماں باپ زندہ ہیں ان کے پاؤں دھو کے پی لو ان کی زیادتی برداشت کر لو ان کا ڈنڈا سوٹا گال مندہ برداشت کر لو مرتے ہی جنت کے دروازے کھل جائیں گے دنیا میں بھی رزق دیکھو گے اور مرنے کے بعد جنت کے دروازے کھولیں گے میرے نبی نے فرمایا تیری ماں کے قدموں کے نیچے جنت چھپی ہوئی ہے میرے نبی نے فرمایا میری ماں زندہ ہوتی تو تم دیکھتے میں عشاء کی نماز کے مصلے پر ہوتا اور میں سورۃ فاتحہ پڑھ رہا ہوتا اور ادھر سے میری ماں مجھے پکارتی محمد تو میں نماز توڑ کے کہتا ماں جی میں آ رہا ہوں ماں باپ سے کہتا ہوں اولاد پہ زبردستی نہ کرو اولاد کو ہر بات منوانے کے لیے ڈنڈا مت اٹھاؤ محبت دو اولاد کو عزت دو اولاد کو احترام دو ان کی زندگی کے فیصلے گام ماجد طرح نہ کرو جس قلعے نال مرضی بن چھڑیا بچی سے پوچھو تیری شادی کر رہا ہوں یہاں کر دوں بیٹے سے پوچھو تیری یہاں شادی کر رہے ہیں کر دیں ان کی رائے کا احترام کرو ان کی رائے کا احترام کرو اولاد کا بھی حق ہے ماں باپ پر ماں باپ کا جیسے حق ہے اولاد پر اولاد کا حق ہے ماں باپ پر اولاد کا حق ہے ماں باپ پر میرے بھائیو بہت سی نافرمانی بچوں میں ہیں اور بہت سی نافرمانی کی وجہ ماں باپ ہیں زبردستی سختی ڈنڈے سوٹے گال مندے اتھائیں کرنی ہے نہیں تا بیٹھی رہو اتھائیں کرنی ہے نہیں تا دفع ہو جا جدے مرضی ہی لگا جا اساں تیری اتھائیں کرنی ہے نہیں ایسا نہ کرو پوچھو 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 میرے نبی نے فرمایا میں نے جہاں شادی کی پہلے آسمان سے وحی جبریل لے کر آئے میں نے جہاں بیٹی کی شادی کی میں جتھے بیٹی دیتی پہلے جبریل آ کے آکھیا کہ اللہ فرما رہے ہیں عثمان نو بیٹی دے دیو دوئی بیٹی بھی دے دیو ابو العاص نو بیٹی دے دیو اور سب سے محبوب بیٹی فاطمہ جگر کا ٹکڑا فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار فاطمہ حسن حسین کی ماں فاطمہ علی کی بیگم فاطمہ جنت میں نور کی چمک اٹھے گی جنتی پوچھیں گے نور کتھو آیا فرشتے کہیں گے جنت الفردوس میں علی و فاطمہ مسکرائے ہیں ان کے دانتوں سے جو نور نکلا ہے اس نے جنت کو روشن کر دیا ہے علی رشتے کا پیغام لے کر آئے ہیں اور آپ فرماتے ہیں انشاءاللہ ہاں نہیں کی تھی انشاءاللہ ہاں ہوئی پہ آئی جبریل آیا کھلوتا ہے
ہاں نہیں کیتی تانو سبق دیون واسطے گھر گئے اپنی بیٹی کو بلایا بیٹی فاطمہ علی کا رشتہ آیا ہے میں ہاں کر دیواں اللہ اکبر تہاڈا کی خیال ہے بھائی پوچھن دی لوڑ ہے نہیں جنت دی سردار انکار کرنا نہ کرنی ہے تو لمبے والوں کو سکھانے کے لیے ملتان ہند سندھ بلوچستان والوں کو سبق دینے کے لیے ہے جبریل پیغام لا چکا ہے اللہ فیصلہ کر چکا ہے پھر میرا نبی اپنی بیٹی سے کہہ رہا ہے ہمارے دیش کی عورتیں بڑی مظلوم ہیں بیٹی کے روپ میں ظلم سہ رہی ہے بیوی کے روپ میں ظلم سہ رہی ہے ماں کے روپ میں ظلم سہ رہی ہے بہن کے روپ میں ظلم کوئی ذمہ دار دھیانو جیداد نہیں دیندا کوئی تو لمبے والا دھیانو جیداد نہیں دیندا ساری بھرا کھا جاندے ساری بھرا کھا جاندے جو پوچھو میں ذمہ دار گھر دا بچہ ہوں میرا پیو پہلا بندہ ہی پہلا بندہ پورے ضلع جی اپنی دھیانو زمین دیتی میرا تایا اللہ دی جنت جا کر وہ میرے پیو دے گل لگ گیا دھیانو ساڑے گل پائی جانے ہوں ساڑیا دیا بھی آخر سانو بھی رقبہ دے یہ کہڑا پٹوک پایا پٹوک رب کی شریعت پٹوک یہ کہڑا پٹوک پایا ہر روپ میں ہائے میری بیٹی فاطمہ جگر کا ٹکڑا جنت کی سردار علی کا پیغام آیا ہے ہاں کر دے وہاں انکار ہو سکتا تھا جب بیٹی کی زبان سے ہاں سنی پھر علی کو بولا خطاب سارے بندے کٹھے کر میں نے کہا پڑھنا ہے مسجد بھر گئی آپ فرمایا لوگو گل کی تو شروع کی تھی لوگو جبریل میرے پاس اللہ کا پیغام لے کر آیا ہے کہ میں فاطمہ کا نکاح علی کے ساتھ کر دوں ان بات پوچھنے کی لوڑ ہی کوئی نہیں لیکن میرے دیش کے ماں باپ اولاد سے نہیں پوچھتے میرے دیش کے ماں باپ اولاد سے نہیں پوچھتے زبردستی کرتے ہیں زندگیاں برباد کر دیتے ہیں اپنی جھوٹی عزت پر اپنی اولاد کو قربان کر دیتے ہیں میرے بھائیو اولاد سب سے قیمتی سرمایہ ہے انہیں عزت دو احترام دو میرے نبی جناب بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ اپنے باپ کو ملنے آتی اتنے بھی مہینے بعد آمدیاں پہ ہر دوے دیں آمد ہوں آئی لیکن جو ہی حضرت فاطمہ داخل ہوتی میرے نبی چارپائی سے کھڑے ہو جاتے بھوئیں تے بیٹھن کھلو ہو جاندے کرسی تے بیٹھن کھلو ہو جاندے منجی تے بیٹھن کھلو ہو جاندے چار قدم آگے بڑھتے بیٹی کا ہاتھ پکڑتے مسافے طرح ان پت کے بت بوسا لیں دے پیار کر دے ایتھے ایتھے چم دے ایتھو چم دے بت ہاتھ نپ کے منجی تے پہلو بہاونا تے پیچھے آپ بہانا یہ میرے نبی نے اولاد کو عزت دے کر سبق سکھایا ہے حسن حسین کے لیے گھٹنے ٹیک دیتے ہاتھ ٹیک دیتے دونوں بچوں کو کمر پہ بٹھا کے پورے کمرے میں چکر لگواتے پھر کہتے تواڈی سواری کی ہو جائیے اللہ پھر دونوں بھائیوں کو اتار دیتے اور زینب کیا دکھ دیکھے ہیں اس بندی نے اللہ اکبر ان کو بٹھاتے کمر پر اور پورے کمرے کا چکر لگاتے یہ میرا نبی کر رہا ہے اپنی اولاد کے ساتھ دونوں طرف سے زیادتی کچھ اولاد گستاخ ہو چکی ہے کچھ ماں باپ کو طریقہ نہ آیا اولاد سے کیسے چلنا ہے تو یہ میرے نبی کی زندگی ہے اس کو سیکھو اپنی بیویوں پہ زیادتی نہ کرو دنیا کا حسین ترین رشتہ ہے خاوند اور بیوی دنیا کا حسین ترین رشتہ ہے خاوند اور بیوی اور جنت کا سب سے حسین رشتہ ہے خاوند اور بیوی ماں باپ کے لیے چند آیات بہن بھائیوں کے لیے چند آیات اولاد کے لیے چند آیات خاوند بیوی کے لیے سینکڑوں آیات ہیں بیویوں پہ زیادتی نہ کرو تمہاری بیوی تمہارے لیے ہے تمہاری بیوی پر حق ہے اللہ کی قسم تمہاری ماں کا تمہاری بیوی پہ کوئی حق نہیں ہے تمہارے باپ کا تمہاری بیوی پہ کوئی حق نہیں ہے تمہاری بہن کا تمہاری بیوی پہ کوئی حق نہیں ہے کسی ساس کا بہو ساس دا نو تے شریعت کوئی حق نہیں بنایا سورے دا نو تے شریعت کوئی حق نہیں بنایا نینان دا بھرجائی تے شریعت کوئی حق نہیں بنایا دیر دا بھرجائی تے شریعت کوئی حق نہیں بنایا اے ازاں آ کے لوچتا لے آئے
ایک آسان لوچتا لے آئے میرے رب کی شریعت میرے رب کی شریعت میرے رب کی شریعت ظلم سے پاک ہے کسی کی بیٹی کو میں لے کر آیا ہوں تو اللہ نے اسے میرے لیے بھیجا ہے میرے بچوں کی ماں بنے میرے بچوں کی تربیت کرے کدی سس کدی سورا کدی نینان کدی دیر سارے آن دے سن سن اس بچے کی پالوں صاحب مر جاؤنا ہے وہ چولے کے لیے نہیں آتی ہے وہ نسل پالنے کے لیے آتی ہے ہاں میں یہ نہیں کہتا میں کوئی میں کسی کو بغاوت میں نہیں ابھار رہا ہوں جو ظلم ہو رہا ہے وہ بتا رہا ہوں میں آنے والی لڑکیوں سے کہتا ہوں اپنے خاوند کے ماں باپ کی خدمت کرو یہ ان کی عزت ہے ان کی آبرو ہے ان کی بڑائی ہے لیکن میں سسرال سے کہتا ہوں کہ اس پر حق نہ جتلاؤ اس پر حق نہ جتلاؤ اپنی بیویوں کو حسن سلوک سے زندہ رکھو میرے نبی نے آخری خطبے میں بیویوں کا حق بتایا بہن بھائی کا نہیں بتایا ماں باپ کا نہیں بتایا دادے دادی نانے نانی دا نہیں دسیا صرف بیویاں دا حق دسیا صرف بیویوں کا حق بتایا استوصوا بالنساء خیرا اپنی بیویوں کے ساتھ تمہیں اچھے سلوک کا کہہ رہا ہوں چونکہ بیوی کے روپ میں کہیں بیویاں بھی ظالم نکلتی ہیں کہیں عورتوں نے گھر اجاڑ دیے کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ادھر رابعہ بصری بیٹھی ہوئی ہیں ادھر بھی کئی شتوں بڑے آ جاندے ہیں کئی عورتوں نے اپنے گھر خود برباد کر دیے شادی کے بعد بھی اپنے ماں پیو دی منی جاندیاں نہ خامن دی منی نہ ماں دے نال دل لیندیاں تو ان کے گھر ٹوٹ گئے کچھ اپنی بد زبانی کی وجہ سے انہوں نے اپنے گھر توڑ دیے لیکن بھائیو 90-95% خامن و سسرال کا ظلم ہے جو گھروں کو برباد کر رہا ہے اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں اپنے نبی کی شریعت پڑھ اپنے نبی کی زندگی پڑھو کہ بیویوں سے کیا سلوک کیا اماں عائشہ کو لقمے بنا کے کھلاتے تھے لقمے بنا کے کھلاتے 9 بیویاں زندہ ہیں اپنے کپڑے خود دھوتے تھے اپنے کپڑے خود دھوتے تھے کپڑا پھٹ گیا آپے بہتے سی لیندے ہیں جتی پاٹ گئی آپے بہ کے سی لیندے ہیں بیگم نو نہ نہ دے میرے کپڑے نہیں دھوتے میرے بھائیو میرے نبی کی زندگی بتا رہا ہوں یہ زندگی ہے رشتہ داروں سے سلوک رکھو بچیوں کو وراثت میں حصہ دو جامن تو پہلے آپ پہ دیکھ کے جو تھوڑے پتروں کوئی نہیں دیونا کھا جا سنتوں ڈکار بھی نہیں مارنا اپنی زندگی میں اپنی بچیوں کو حصہ دے کے اگر ہے نہیں تو چلو ٹھیک ہے اللہ وارث وہ ساڈے دیرے دا نوکر آئی چاچا گامو وہ بڑا سخی وہ دی بیوی بڑی شوم وہ دی بیوی ساڈے گھر کام کرے مس میراں وہ باہر کام کرے دیرے دا اچھا وہ دودھ ساڈے گھروں لیندا آئی تے پتے لی چاہ دی بنے کھنڈ وہ اپنی ہوندی آئی تے پتی تے دودھ ساڈے گھروں لے لیندا تے وہ کلا چاہ نہ پیندا وہ 4-5 کھبے سجے دے ساتے نے بہا لیندا اے آؤ چاہ پی بھی تو اکے ہر شہ روڑ گیا چاچ ہر شہ روڑ گیا چاچ وہ کوئی پترا کہانی رکھ لا وہ آتا میرے پیو کو میرے کان رکھے آئی میں میتا پال یہ بھی پال پوس وہ میرے پیو کا شہ رکھی آئی وہ میں پال پہ یہ بھی پال پوس تو ہے نہیں پھر تو ٹھیک ہے اور اگر والدین کے پاس کوئی جائیداد ہے اپنی بیٹیوں کو دے کے مرو اپنا کھا جائیں گے بھائی اور بھائیوں کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں جس پیٹ سے تم نکلے اسی سے بہن نکلی ہے جس چھاتی کا تم نے دودھ پیا اسی کا بہن نے پیا ہے جس گھر میں تم پلے اس میں تمہاری بہن پلی ایک تھالی پیالی میں زندگی بھر کھانے کے بعد آج تم کہتے تو کون ہے ساڈا کول حق منگن والی تو ساڈے کول زمین منگن والی یہ ظلم نہ کرو یہ زیادتی نہ کرو ہندو مذہب ہے ہندو مذہب جس میں بچی کے لیے وراثت کوئی نہیں ہے میرے نبی کے شریعت میں اور بچی کے لیے وراثت ہے وراثت ہے وراثت میں ساری زندگی کیسے بیان کروں میں نے چند اشارے کر دیے ہیں بھائیو نماز سے پہلے اٹھنے سے پہلے ایک یہ کہوں گا کہ جتنا مجمع آیا ہے نا وہ یہاں بیٹھے بیٹھے توبہ کر لیں یہاں بیٹھے بیٹھے توبہ کر لیں جو بھی کمی کوتا ہے نا اس پہ بیٹھے بیٹھے توبہ کر لو انشاءاللہ اللہ سارے معاف کر دے گا اللہ سارے معاف کر دے گا اللہ بڑا کریم ہے آج تو ویسے اعلان ہو رہا آؤ بھائی منگو میں معاف کرنا ہے میں معاف کرنا ہے میں معاف کرنا ہے تو توبہ کرتے ہو سارے بھائی کہو میرے ساتھ یا اللہ میری توبہ پھر کہو یا اللہ میری توبہ پھر کہو یا اللہ میری توبہ مبارک ہو جن دلوں آخیا ہے ان تو مبارک ہو سارے معاف ہو ڈرو نہیں لے جی اتنے توبہ کی تھی اتنے مڑ سی قبلہ کرنا ہے
ارے بھائی جب توبہ توڑو پھر کر لینا جب توبہ توڑو پھر کر لینا جب توبہ کر توڑو پھر کر لینا ایک دن آئے گا لو تمہیں سچا کر کے پکا کر دے وہ جی توبہ کے ہی کریے سارا دن کوڑ مرنے ہیں تم توبہ کرتے رہو کرتے رہو کرتے رہو ایک دن دیکھو گے اللہ کی رحمت ایسی جوش میں آئے گی تمہیں تمہاری توبہ کو پکا کر دے وہ بندہ نہیں جڑا گناہ نہ کر دو وہ تو فرشتہ ہے ہم بندے ہیں ہم سے خطا ہوگی تو میرے اللہ نے کیا کہا جدا آ گیا قبول ہے حکومت پاکستان آدھی 60 سال پر ٹھیک ہے ریٹائر جا گھر جا ٹھیک اور اللہ کہتا ہے ریٹائر کوئی نہیں 100 سال لے بھی چیتا بھی نہ توبہ دا تو آمیں میں قبول کر لے سا معاف کر دے سا بھاویں تیرے منہ دند کوئی نہیں تو ویکھن نو اکھ کوئی نہیں سنن نو کان کوئی نہیں ترن نو پیر کوئی نہیں پدھن نو ہاتھ کوئی نہیں اس ٹائم میں تو آکسن اللہ سنیا توبہ تو میں تیری توبہ قبول کر کے معاف کر دوں بھائیو اللہ بڑا کریم ہے اللہ کوئی دنیا دا بادشاہ تھوڑا ہے کوئی پاکستان دا تھانے دار تھوڑا ہے بول دے تر پھیر نہیں پھیرنا اللہ اللہ ہے اللہ اللہ ہے اللہ اللہ ہے وہ کہتا میرا بندہ جتنی دفعہ توبہ ٹوٹے آجا معاف کروں گا جب ٹوٹے آجا معاف کروں گا تو اس لیے بھائیو میں اے نہیں پیا بھائی تھی تروڑی جاؤ تو شیطان نے ایک چکر جو ساڑی توبہ دا کیا فائدہ اچھا ادو توبہ کر رہے ہیں ادو مڑ منہ کالے کر رہے ہیں ارے تم توبہ تو کرو توبہ تو کرو توبہ تو کرو بڑا سخی ہے بڑا سخی بڑا سخی ساری دھرتی گناہوں سے بھر کے توبہ کرے تو معاف ہے ایک گناہ کر کے اڑ جائے نہیں کریندہ اپے ویکھی ویسی یہ بڑا بڑا خطرناک کام کر گیا ہے دھرتی گناہ منال بھر کے رو پیا ہر شے دھوپ گئی دھل گئی تو توبہ کر دو سارے بھائی بھائیو آپ پتہ نہیں کہاں کہاں سے آئے ہو اللہ آپ کا نا قبول کرے آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے جب آپ یہاں سے واپس جاؤ تو جس سے لڑے ہوئے ہو اسے صلح کر لینا جاتے ہی اس کو معاف کر کے اس کے گلے لگ جانا کسی کا حق دبا کے بیٹھے ہو واپس کر دینا کسی سے قطع تعلق ہے بھائی کا میں نہیں ہوں گل کر ساڈے جٹ آدھے اصا تاں جی لیک کا چھک چھڈیا سن اصا تاں جی لیک کا چھک چھڈیا لیک کا اصا تاں جی ہوں مرنا پرنا سارا مکا چھڈیا کوئی وہ جیاں گلیں نہ کریا کر اللہ نو چنگیاں نہیں لگدیاں نیریاں چگلیں ہی چگلیں اکل والی گل ہی کوئی نہیں لیک کے چھک چھڈے مرن والے دیکھے لکھے ہوں دن معاف کرو اللہ معاف کرے گا تو جاتے ہی معافی دے دینا بیوی سے بھائی سے ماں سے باپ سے دوست سے کسی سے بھی او یار دفع کر مر جاؤنے تو بھی میں بھی کیڑی لڑائی لڑیے اب اللہ تعالیٰ کریم ہے مہربان اور اپنے حق کے لیے کوشش کرو حق نہ ملے نا لڑیا جے نہیں مقدمہ نہ کریا جے بہ جائے بھائی چونکہ وہ جتنا تھی وکیلا نو دونا نا ججاں نو وہ تھی وہ بچا لو تو تمہیں وہی بچ جا سی وہی بڑا ہے میرا جج بھی ظالم ہے میرا وکیل بھی ظالم ہے میری پولیس بھی ظالم ہے میری عوام بھی ظالم ہے میں کتنے جاؤں میں کی کروں میں کسی ایک طبقے کی گل نہیں کر عوام ظالم پولیس ظالم وکیل ظالم جج ظالم بہ جاوے اجے بہ جاوے اجے اپنے نبی کی خوشخبری سن لو میرے نبی نے فرمایا مدینے والوں سے تمہیں تمہارا حق نہیں ملے گا میرے بعد کیا کرو گے کہ جی تلوار اٹھائیں گے آپ نے کہا اور چنگی گل دسا کہ جی دسو کہ تلوار نہ چاہے جی بہ جاوے جی صبر کرے جی تو قیامت والے دن حوض کوثر تے آوے جی سارے میں تو انہوں پورے کرا دس اے مدینے والیاں نال وعدہ نہیں اے تو لمبے والیاں نال وی اے چنو پشاور ہند سندھ ایران توران والے نال وی وعدہ ہے جیندا حق مر گیا تو چپ کر کے بہ بھائی لڑنا نہیں دفع کر میرے رب کی قسم قیامت کے دن محمد مصطفیٰ تیرا وکیل ہوگا اور اللہ جج ہوگا مڑ ویکھے جے کہ میں پورے کریں گا اللہ دا نبی اپنی شان لہذا وکیلاں پولیس نو پیسے نہ دیو اوے آپ کھا لو صبر کر جاؤ لڑنا نہیں ویسے لڑنا نہیں ٹھیک ہے بھائی نیت کرتے ہو اور آخری بات کہتا ہوں کہ جب اللہ عید کے بعد موقع دے تبلیغ میں 4 مہینے لگانا 40 دن لگانا اور 3 دن ہر مہینے لگاتے رہنا آپ کو بہت فائدہ ہوگا یہ ایک خوبصورت کام ہے جو 6 براعظم نے میں چھوٹے یہ یا تو 6 براعظم پھرے ہاں دنیا دے اخیر کنارے تے میرے رب میں پڑھایا ہے اس تبلیغ دے کام دیا برکتاں میں جنگلیں چ ویکھیاں پہاڑاں چ ویکھیاں سمندراں چ ویکھیاں دنیا دے اخیر اخیر کدھیاں تے جاتے میں ویکھیاں اس کام دیا برکتاں اے بڑی عزت والا کام ملے اے فرقہ واریت دا کام نہیں اے امت والا کام ہے اسلام والا کام ہے سارا مجمع ترہ ترہ دیں ہر مہینے لائی رکھے جو تو بڑا فائدہ ہو سکے
نیت کر دو نا انشاءاللہ. اچھا اب انشاءاللہ نماز پڑھیں گے, اس کے بعد دعا ہوگی. اس میں تکبیریں ہوتی ہیں, تو او بیٹھا جاؤ, میں تو غلط دسوں. تو اس میں تین تکبیریں پہلے ہوتی ہیں, تین تکبیریں دوسری رکعت میں ہوتی ہیں, اور وہ ہوتی ہیں رکوع سے پہلے ہوتی ہیں, اور کبھی اس سے اور ثنا سے پہلے ہوتی ہیں. اور میرے نبی نے ایسا بھی کیا ہے کہ دونوں رکعت میں تکبیریں پہلے اور نماز پوری بعد میں, تکبیر دونوں تکبیریں پہلی دوسری رکعت کی تکبیریں پہلے ہی کر دیں. تو میں آج اس کے مطابق نماز پڑھائی ساں, رکوع تو پہلے میں تکبیر نہیں پڑھنی, میں دوئی رکعت تے جس لے کھلو ساں میں تکبیرہ پڑھ ساں, ترائے چوتھی تے میں ہاتھ بند ساں, ٹھیک ہے. اور پہلی جڑی نماز اس سے ہوندی ہیں پہلے ترائے ہوندی ہیں, چیتا رکھیا جے دوئی رکعت دی تکبیرہ پہلے اس سن رکوع دے نال نہ اس سن, وہ نہ ہوئے تسی کھلوتے ہوئے ایک ہی بنی. میں تو پہلے دستا پیا ٹھیک ہے, چونکہ میرے نبی انجویں کیتا اسی ہکے طرز سے کریں, اج میں میرے نبی دی دوئی سنت بھی پوری کرنی, اس بعد خود اسی دعا سے.